أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون سبحان الله فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم جزاك الله فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون جزاك الله وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
صدق الله العظيم. جزاك الله ما شاء الله سبحان الله. ناظرین اکرام اسی خوبصورت تلاوت کے ساتھ آپ بھی دعا کیجئے، ہم سب بھی دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان بچوں کو صحت تندرستی عطا فرمائے اور ان کے ماں باپ بلکہ سب سے زیادہ ماں کی مامتا ٹھنڈی رہے. اور ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں، دعاؤں کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. ایک وقفہ، وقفے کے بعد جب ہم حاضر ہوں گے تو انشاءاللہ عمران شیخ عطاری ان کے ساتھ مل کے نعت پڑھیں گے، قاری وحید ظفر قاسمی صاحب سے بھی گفتگو کریں گے. ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. رحمان رمضان ٹرانسمیشن افطار عامر کے ساتھ اور شہر رمضان میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. میک اے وش فاؤنڈیشن کے بچے ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، اشتیاق بیگ صاحب کی ماشاءاللہ سرکردگی میں یہاں پر آئے ہیں، اور قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب، قاری محمد ابراہیم قاسمی صاحب اور الحاج محمد شیخ عمران شیخ عطاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور اب ناظرین کرام، تلاوت کلام پاک ہوئی اور اب ہم چاہتے ہیں کہ عمران بھائی بچوں کے ساتھ مل کر ایک نعت پڑھیں. ابھی ہم جب وقفے میں گئے تھے تو تھوڑی سی ان کو ہم پریکٹس کرا رہے تھے کہ اس طرح سے یہ نعت ہم سب مل کے پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے میں بہت ہی خوش ہوں یہاں پر، اور ان کے لیے ہزاروں دعائیں نکل رہی ہیں، اور آپ کے لیے آپ نے اتنا پیارا ان بچوں کو بلایا، لوگوں کو متعارف کرایا، اور بہت بڑا کام کر رہے ہیں اشتیاق بھائی، آپ کی تمام ٹیم جو بھی. تو بچوں آپ تیار ہیں؟ اور آئی ایم فیلنگ ویری گلیٹ ان بچوں کے ساتھ پڑھتے ہوئے، مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. تو آپ سب نے میرا ساتھ دینا ہے، صحیح؟ چلیے. بسم اللہ. سویٹ مدینہ، سویٹ مدینہ، سویٹ مدینہ، ویری لوبلی. سویٹ مدینہ، سویٹ مدینہ، سویٹ مدینہ، ویری لوبلی. مدینہ، سویٹ مدینہ، سویٹ مدینہ، ویری لوبلی. ہاؤ از بیوٹیفل مدینہ، ویری ویری گڈ مدینہ. ہاؤ از بیوٹیفل مدینہ، ویری ویری گڈ مدینہ. مائی چوائس از مدینہ. ہاؤ فائن از مدینہ. مائی چوائس از مدینہ. ہاؤ فائن از مدینہ. آئی کین ٹیل اباؤٹ We can tell about Medina, such a beautiful Medina. Sweet Medina, sweet Medina, sweet Medina, very lovely. Stay together. Sweet Medina, sweet Medina, very lovely. Give me a chance to go to Medina. Sweet Medina, sweet
مشتاق بھائی اور بچی تو عمرہ کر کے آئے ہیں بچی عمرہ کر کے آئیے ناظرین اللہ تعالیٰ ان سب بچوں کو لے کر جائے انشاءاللہ جتنے لوگ سنیں سب کو اس پیارے شہر کی حاضری عطا فرمائے See the night of Medina, see the morning of Medina, see the evening of Medina, see the noon of Medina, see the dawn of Medina, see the sunrise of Medina, see the sunset of Medina, see the streets of Medina, see the trees of Medina. I can tell about Medina, we can tell about Medina, such a beautiful Medina, sweet Medina, sweet Medina, sweet Medina, very lovely, lovely, sweet Medina, sweet Medina, sweet Medina, very lovely. تمام بچے ذرا مسکراتے ہوئے بولے sweet Medina, sweet Medina, sweet Medina. پنجابی میں شاعر نے کہا ساڈی جان مدینہ ساڈا مان مدینہ چنگا چنگا اے مدینہ میٹھا میٹھا اے مدینہ ہو سارے جگ نالوں لگی دیاں چنگیاں مدینے دیاں پاک گلیاں او ایتھے لگیاں میرے نبی دیاں تلیاں مدینے دیاں پاک گلیاں او جڑے مدینے نو ویکھان دے او تے جنتاں نو ہن پل جان دے کیونکہ ایتھے لگیاں میرے نبی دیاں تلیاں مدینے دیاں پاک گلیاں اور سندھی میں کیڈو پیارو آ مدینہ ڈاڈو پیارو آ مدینہ مونجی جان مدینہ مونجو چنڈر مدینہ میٹھو کھنڈر مدینہ پیارو پیارو آ مدینہ اور بلوچی میں اور بلوچی میں وشی وشی مدینہ چوں دوست مدینہ وشی وشی مدینہ چوں دوست مدینہ منا ملی مدینہ منا روگی مدینہ منا ملی سفینہ اور پشتوں میں زما روح دے مدینہ زما زڑا دے مدینہ زما جان دے مدینہ خواگا خواگا دا مدینہ دیرا خشتا دے مدینہ اومی غوڑا زنت دے در تلال غوڑا ما پاکی پدار زار دے جڑے دل غوڑا ما جنب پاکستان کے نا قرار دے کور کلے کشارتا انگار دے اسکاد مخفا شما سوز دل غوڑا ما پاکی پزار زار دے جڑے دلغاڑا ما زما روح دے اور میمنی میں اور میمنی میں کہتے سبحان اللہ منجی جان مدینہ سارو سارو آ مدینہ منجی جان مدینہ سارو سارو آ مدینہ بہو پیارو آ مدینہ بہو پیارو آ مدینہ مکے برکائی گلنو مدینہ مکے برکائی گلنو مدینہ